بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، آج جمعہ کا دن ہے اور جمعہ کے دن فجر کی نماز کے بعد یہ چند دعائیں ضرور پڑھ لیں۔ جو شخص جمعہ کے دن فجر کی نماز کے بعد یہ دعائیں پڑھتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوتا ہے، اور بہت ہی پیاری سی دعائیں ہیں۔ پیارے دوستو، کون سی دعائیں ہیں؟ حسبنا الله ونعم الوكيل، سبحان الله وبحمده، لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم أجرني من النار، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو، إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه۔ پیارے دوستو، جمعہ کے دن ان دعاؤں کو صبح صبح ضرور پڑھ لیں، اللہ تعالیٰ خوش ہوگا، اللہ تعالیٰ راضی ہوگا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔